اور مارا میں دہشت گردی کے واقعے کا معاملہ پاکستان کا سفاک قاتلوں کے خلاف کارروائی نہ ہونے پر ایران سے شدید احتجاج وزارت خارجہ نے احتجاجی مراسلہ اسلام آباد میں ایرانی سفارت خانے کو بھیجوا دیا مراسلے میں کہا گیا کہ کل عدم تنظیموں کے گروپ کے خلاف کارروائی کے متعدد بار مطالبہ کیا جا چکا ہے پاکستان انٹیلیجنس معلومات کا تبادلہ بھی کر چکا ہے بدقسمتی سے ایران کی جانب سے کوئی کارروائی عمل میں نہیں لائی گئی مراسلے میں افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا گیا کہ ایران سے تعلق رکھنے والے دہشت گردوں کی جانب سے 14 افراد کا قتل انتہائی تشویشناک ہے گزشتہ دنوں کوسٹل ہائی وے پر دہشت گردوں نے بسوں سے اتار کر شناخت کر کے 14 افراد کو قتل کیا تھا جن میں پاک بحریہ کے اہلکار بھی شامل تھے